आगे चले, उधर चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन आगे चले ना, उधर बैठते चेयर पे। नाजरीन आज 3 शबान है और हजरत इमाम हुसैन की पैदाइश का दिन है। आज ला ले आओ ढोला भाई दिया। करीब हो जाए ना, करीब हो जाए, इतना बह ला ले। बैठी बैठी। नाजरीन तमाम उम्मत मुस्लिमा को हजरत इमाम हुसैन की पैदाइश का ये दिन मुबारक हो। खैर मुबारक। देख रहे उधर उधर करें करते जाए। नाजरीन मुझे मुसलमानों की इस बात पे इंतहा का दुख है कि आप मुसलमानों ने क्या किया दीन के साथ। यही कुछ किया है कि जो दीन वाले थे, जो इमाम हुसैन वाले थे, आपने उनको इस तरह जिंदा दफना दिया। ना इनके पास रोटी है, ना इनके पास घर है, लाले थ्यावन ढोल चाकी थ्यावन, ना इनके पास कपड़े हैं, ना इनके पास जूते हैं, ना इनके पास रोटी रोजी है। नाजरीन ऐसे नहीं था दीन। आप लोगों ने दीन इस्लाम तो गरीबों का था, इमाम हुसैन तो गरीबों के थे। आप इस साइड पे आ जाए, आगे जिसको लाइट को पीछे कर ले। हम मुसलमानों ने वो तरीके ही छोड़ दिए जो दीन के थे, जो इस किताब हकीम में थे। इस किताब का नाम हुसैन है। इस किताब के अंदर जो लिखा हुआ है, हम बर्बाद हो गए। ये किताब महल्लात में ना गई। इस किताब को बचाने के लिए मेरे नबी पर पत्थर लगे, मेरे नबी ने पेवंद लगाए, मेरे नबी की औलादों का खून पी गए यजीद जैसे लोग। इस किताब को आपने खोल कर भी ना पढ़ा। इसके अंदर क्या लिखा हुआ था नाज़रीन? इसके अंदर सारा हुसैन लिखा हुआ था। इसके अंदर हुसैन का करैक्टर लिखा हुआ था। समझ आइए ना, जो हमने यतीमों को माल देने थे, हमने मस्कीनों को माल देने थे, ऐसे लोगों के सर पे हाथ रखना था। हुसैन तो वो था। और आप लोग देगे पका पका कर खा के, ठीक है, और जनाब अली खुद ही केक काट के यजीद की तरह पेट बढ़ा के और इन लोगों को रोल रहे हैं। आज यौम हुसैन था तो हम तो गट्टू राशनों के भर के इन लोगों को जाके देते। हमने तो कुछ भी ना किया। ये इमाम हुसैन के नाम की मैं सब्जी लाई हूं, ठीक है, ये लो भाई, ये जाके खुद लंगर पकाना और पता नहीं कितने दिन तुम्हारे काम आएगी। ये 150 रुपए की सब्जी है, जो 150 रुपए का आपका बच्चा एक पीस खा जाएगा, वो इसके काम आना था। मुसलमान भाइयों, शिया भाइयों, सुन्नी भाइयों, हुसैन तो सबके थे। मुझे आपको समझाना नहीं आ रहा। मैंने आपको लानते इसलिए दी कि कुरान में लिखा हुआ था, लानतल्लाह अलल ज़ालिमीन, लानतल्लाह अलल काज़िबीन। तुमने जुल्म किया ना, इनका हक नहीं दिया, जुल्म किया ना। इसकी वजह से आपने जो घर में फ्रूट चाट खाई, केक बनाए, पूड़ियां बनाई, देगे बिरयानियां खाई, वो इनका हक था। जिसके घर में फ्रिज में चीजें पड़ी होती हैं, वो उसका खैरात नहीं खा सकता, ठीक है। वो अल्लाह के नाम वाली चीज जो है, वो अल्लाह के इन गरीब लोगों का हक है। इनको तमाम उम्मत मुस्लिमा आप चैरिटी देते हैं, लेकिन बड़े गलत तरीके से देते हैं। मैंने नजर हुसैन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, इधर दिखाएं। इस ऑर्गेनाइजेशन में पैसे भेजें, अपनी ये नियाजें भेजें, पैसे, राशन, ताकि मैं इस तबके को दूं। उसमें से खुदा ना करे कि मैं कुछ खाऊं। मैं अपनी तनख्वाह ले सकती हूं, लेकिन वो नहीं खा सकती। ये बच्चे हैं, ये गरीबों के बच्चे दिखाओ। ये कच्ची आबादियों में रहने वाले ये वो इंसान हैं जिनको हमने कुछ ना दिया। वो देखे, वो एक नशा करने वाला इंसान बैठा हुआ है, किसी ने उसको नशे पे लगा दिया। किसी इंसान ने उसकी भलाई करके उसके हाथ में कुल्हाड़ी या वो कोई औजार बना के ना दिए जिससे वो रोजी कमा लेता। पेट पाल बुराई फैलाने वाले आ गए हैं। हुसैनियों, तुम्हें कसम है इस कुरान पढ़ने वाले हुसैन की। मुझे शिया लोगों से बहुत अच्छे की उम्मीद है, आप लोगों के दिल में बहुत ज्यादा मोहब्बत है इमाम हुसैन की, लेकिन आओ मेरे भाइयों, हुसैन की तरह इसमें से निकाले ये माल ज़कात किसको देने। खून ना निकालो, माल निकालो। ये पिट्टोड़का, ये मातमे, ये जंजीरें लगा के ना हंसता तुम पे, अंग्रेज हंसता है, गोरा हंसता है तुम पे, बिल गेट्स हंसता है, डोनाल्ड हंसता है, नेतन्याहू हंसता है तुम पे कि व्हाट द स्टूपिड नेशन यू आर। You don't know how to give this charity to the poor people, to the deserving people. अंग्रेजों ने इमाम हुसैन से सीख लिया।
یہ بل گیٹس جو قطرے دیتا ہے نا، یہ امام حسین نے کہا تھا کہ انسانیت کو بچانے کے لیے. شیعہ سنی نہ دیکھو، انسان دیکھو کہ انسان کیسے. یہ دیکھو ادھر دکھاؤ نا. اب آپ کو موت آ جائے گی کہ ان بچوں کو ہم کیوں دیں، اپنے رشتہ داروں کو اٹھا اٹھا کے دے گے بھی انہی کو دے گے اور خراتے بھی انہی کو دے گے. یہ طبقہ بیٹھا رہے گا. میں ایک عورت ہوں، میں NGO چلا رہی ہوں، نظر حسین ویلفیئر آرگنائزیشن. آپ کو قسم ہے امام حسین کی کہ آپ بی بی زینب سلام اللہ کے صدقے میں دین بچانا چاہ رہی ہوں. میں پاکستان کے اندر اسلامی نظام چاہتی ہوں. میری مدد کریں، مجھے چادر پہناؤ. مسلمانوں میں تمہاری بہن ہوں، بیٹی ہو، تماشا نہ دیکھو. 3 سال سے مسلسل سوشل میڈیا میرا تماشا بنا رہے ہو. ٹھیک ہے، نہ مجھے کوئی سوشل میڈیا میری امپاور کرتا ہے، نہ مجھے آرگنائزیشن NGO میں چلے جاؤ ڈونلڈ سے پیسے لے کر. تمہارا مر گیا کوئی، تم لوگ نہیں خیراتی سسٹم چلا، تمہیں دیگے پکا قرخانیوں پہ مردہ پرستی چھوڑ دو. امام حسین کے علم نہ لگاؤ، کالے کپڑے نہ پہنو، میلے کپڑے پہنو. ان جیسے میلے کپڑے پہنو، اندر کے میل ہو، اندر سے بھی کالے اور باہر سے بھی کالے ہو. مسلمانوں تم اتنے ذلیل ہو، اتنے حرامی ہو. کسی کی آنکھیں بنوا کر نہیں دیتے، کسی کا بے فارم نہیں دیتے، کسی کو کتابیں لے کر نہیں دیتے، ان کے پیٹ میں روٹی نہیں دیتے، ان لوگوں کو جنسی حقوق نہیں دیتے. اس کتاب کے اندر لکھا ہوا تھا کہ 4 شادیاں کرنی ہیں. مولا علی کے 18 بیٹے تھے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنی شادیاں کی. حضرت امام حسین کے سوتیلے بھائی تھے حضرت غازی عباس، اور آپ لوگ سوتیلی ماں اور سوتیلے بچوں کے ساتھ اتنا برا سلوک کرتے ہو. جنس اور پیٹ کی بھوک اور روح کی بھوک جو ہے نا وہ عبادت ہے. راتوں کو اٹھ کر بنو سارے مسلمان. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ امان میں رکھے. چلنا ہے تو حسین کے راستے پر چلنا ہے. حسین زندہ باد، یا حسین زندہ باد، میرا حسین زندہ باد. آج کے دن توبہ کر لو. جتنے بھی شیعہ بیٹھے ہو کھانا چھوڑ دو یار. یہ خون نکالنا، کالے کپڑے، ڈرامے چھوڑ دو. حسین سچ بولتا تھا، سچ بولا کرو. حسین زنا نہیں کرتا تھا، زنا نہ کیا کرو. امام حسین شراب نہیں پیتے تھے، شراب نہ پیا کرو. امام حسین پیوند پتھر لگاتے تھے، پیوند پتھر لگاؤ. امام حسین غریب پروری میں رہتے تھے. حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کے کردار والی مائیں پیدا کرو. حسن حسین کی تربیت کرو میری ماں بہنوں. کیسے تم آ گئی ہو فیشنوں پہ، اور تم لوگ عبادتیں چھوڑ کر اور بد کرداری فحاشی پہ چلی گئی ہو. دین کو بچانے والی بی بی زینب، علی کی بیٹی، حسین کی بہن، تم پر لاکھوں سلام. اٹھو شریفوں کی بیٹیاں، خاندانی بیٹیاں، عورتیں اٹھو. جاؤ ان درباروں میں، ان بازاروں میں جاؤ، ان دفتروں میں جاؤ. ان کو بتاؤ کہ ہمیں حسین والا کردار والا مرد چاہیے، ہمیں یزید والا نہیں چاہیے، ہمیں شرابی نہیں چاہیے، ہمیں بد کردار زانی نہیں چاہیے، ہمیں دولت کا پجاری مرد نہیں چاہیے. ہمیں راتوں کو اٹھ اٹھ کر سجدے ادا کرنے والا، اللہ کے حکم کے لیے اپنی گردن کٹا دینے والا امام حسین جیسا مرد چاہیے. حسین سب کے ہیں. حسین ابو بکر، عمر اور عثمان کا بھی نواسا ہے، ان کا بھانجا ہے، ان کو بہت پیارا تھا. یزید ایک واحد کمینہ انسان تھا. یزید کو فرقہ بندی میں نہ پڑھو، یہ لڑائیاں جھگڑے نہ کرو. کردار بناؤ صحابہ جیسا، کردار بناؤ اہل بیت جیسا، کردار بناؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. باتیں نہ کرو، اس کے اندر کردار لکھا ہوا ہے، اس کو کھولو ہر بندہ. لا الہ کے پڑھنے والے لو مزہ تاثیر کا. لا الہ کا مطلب ہے اس کے اللہ کے حکم کے علاوہ ہمارا حکم نہیں چلے گا. لا الہ کے پڑھنے والے لو مزہ تاثیر کا. لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا. لا الہ کے پڑھنے والوں خود لا الہ سے پوچھ لو. لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا. یہ لا الہ کو بچاؤ اگر حسین کو بچانا ہے. ایڈوکیٹ گلشن سلطانہ تھیں، پاکستان مسلم لیگ نون، مظفر گڑھ نظر حسین چیئر پرسن نظر حسین ویلفیئر آرگنائزیشن مظفر گڑھ سے 0302698087. یہ میرا موبائل نمبر ہے، آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں اور اپنے صدقات زکات بھی دے سکتے ہیں. وما علینا الا البلاغ.